السلام عليكم ورحمة الله وبركاته توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم خواجہ مظہر حسین آپ کی خدمت میں حاضر ہے اور آپ ہمارے ساتھ آ جائیے واک کرنے کے لیے انشاءاللہ ہم سب مل کر واک کریں گے اور واک از دی بیسٹ ایکسرسائز اور آج کے دن اگر آپ واک نہیں کیا تو کس دن کریں گے دھوپ نکلی ہوئی ہے الحمدللہ ماشاءاللہ اور کبھی کبھی یہ بھی دل چاہتا ہے کہ ہم جو ہے ہم اپنے بیک یارڈ میں واک کریں آج تک تو میں پارکوں میں واک کرتا رہا اپنی اسٹریٹ کے اوپر واک کیا لیکن آج میرا دل چاہا کہ میں اپنے بیک یارڈ میں واک کروں انشاءاللہ تو جیسا کہ کچھ لوگوں نے کہا کہ دوپہر میں آپ کافی پی لیں کولمبین تو میں نے کولمبین کافی بھی پی لی ہے اور اب تقریباً ایک گھنٹہ واک کرنا ہے کم از کم کیونکہ آج میں نے کام جو ہے بالکل بند کر دیا ہے میں کہا کہ ویدر بھی اچھا ہے اور واک کرنے کا موڈ بھی ہے اور دل بھی نہیں چاہ رہا کام کرنے کا تو میں نے اپنے کلائنٹس کو منع کر دیا ہے کہ آج میں کام نہیں کروں گا آپ ویٹ کر لیں کل تک کا پھر ہم چلیں گے آپ کو مکان بھی دکھائیں گے خریدوائیں گے آپ کو خوبصورت مکان اور کام بھی کریں گے سب کچھ کریں گے انشاءاللہ تو میری یہی التماس ہے ریکویسٹ ہے آپ سب سے کہ اپنی صحت کا خیال کریں کیونکہ صحت کا خیال کرنا ایک دینی فریضہ ہے جسم اللہ تعالیٰ کی امانت ہے اور اس کی حفاظت کرنا ہمارا فرض ہے دینی فرض ٹھیک ہے اب آپ کہیں گے یار ہر وقت یہ خواجہ صاحب دین کو بیچ میں لے آتے اب میں کیا کروں دین کو تو لانا پڑتا ہے نا اچھا چلیے ٹھیک ہے تھوڑی دیر کے لیے ہم چھوڑتے دین کو ایک صاحب نے کہا اچھا میں ابھی سینئر سٹیزن نہیں ہوں میری ایج 49 ہے آئی ایم 49 تو اس لیے سینئر سٹیزن کے لیے میں کچھ سنا دیتا ہوں آپ کو آج ٹھیک ہے تو سنیے اسی موڑ پر اس جگہ بیٹھ کر تم نے وعدہ کیا تھا ساتھ دو گے زندگی بھر چھوڑ کر تم نہ جاؤ گے ہاں اسی موڑ پر اس جگہ بیٹھ کر یاد ہے آج بھی مجھ کو اس ہنسی شام کا منظر دل جہاں میں نگارا تھا میں نے تم کو پکارا تھا پیار سے اجنبی کہہ کر ہاں اسی موڑ پر اس جگہ بیٹھ کر یاد ہے آج بھی مجھ کو اس ہنسی شام کا منظر دل جہاں میں نہارا تھا میں نے تم کو پکارا تھا پیار سے اجنبی کہہ کر ہاں اسی موڑ پر اس جگہ بیٹھ کر ٹا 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 ٹارا را را ٹارا را را ٹارا ٹارا را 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 میرے خیال میں آج کے لیے اتنا کافی ہے یہ جو میں نے آپ کو ابھی سنایا ہے یہ سینئر سٹیزنس کے لیے ہے ایک دفعہ پھر یاد دلا دوں
अभी मैं सीनियर सिटीज़न नहीं हुआ हूँ, आई एम 49। आप किसी भी चार्टर्ड अकाउंटेंट से पूछ सकते हैं, सबको पता है, सारे चार्टर्ड अकाउंटेंट्स को पता है कि मैं 49 का हूँ, आप पूछ सकते हैं। ठीक है, सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।